یہ اسلام کا جو نظام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا یہ انر کور بن چکا ہے یورپ کا، انر کور، ہر کو جا بینی جہان رنگ و بو، آنکھ از خاکش برویت آرزو، یا زے نور مصطفیٰ اورا بہاس، یا ہنوز اندر تلاش مصطفیٰ. کیا مطلب ہے اس کا؟ The inner core of the West is Islamic, is Quranic. کس طرح؟ یورپ کی ساری تہذیب رینیسنس سے لے کے ریفارمیشن سے لے کے ساری تہذیب کا جو اصل انر کور ہے وہ قرآن ہے. اسپین کا، کرتبا کا، یونیورسٹی آف کرڈوبا، یونیورسٹی آف غرناطہ، یونیورسٹی آف تورتیلا، ٹولیڈو، یہ ساری جو یونیورسٹی سے جرمن، فرینچ، اٹالینز یہ پڑھ کے جب جاتے تھے تو یورپ کے اندر جب ڈار پیجز تھا تو اس وقت ہم سے پڑھ کے جاتے تھے اور ہماری پیٹ پہ انہوں نے چھرا کھوپ دیا. کیوں؟ کیونکہ مسلمان بھولا بھالا. ایک وقت آیا یہودیوں کو گورنر بٹھا دیا، اتنا ٹرسٹ کر دیا ان یہودیوں پہ جو سیاہی گھولتے رہے ہیں تعلیم کے اندر، لوگوں کو، مسلمانوں کے اندر سیاہی دریاؤں میں گھولتے رہے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مسلمانوں کے جو ہے نا بیک پہ سٹیپ کیا اور ہم سے سیکھا، ہم سے فلسفہ سیکھا، قرآن کی جو اعلیٰ ترین سوشل پولیٹیکل اکنامک سسٹم کو لے کے اس کو پروسٹیٹیوٹ کیا، تباہ کیا، مینیپولیٹ کیا اتنی دانشوری سے کہ آج انسان سمجھتا ہے کہ یہ سب انہی کا دیا گیا، ہمارا تو کچھ تھا ہی نہیں، ہم تو سارے کاپی کیٹس ہیں. ہم کاپی کیٹس نہیں ہیں. Muslims were the pioneers of all the innovation of science and technology. ولادہ بات ہے کہ ہم لوگ بھول چکے ہیں، اپنی تہذیب بھول چکے ہیں، کیونکہ ہم اس تہذیب کو فالو کریں جو ہماری ہے ہی نہیں. تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خودکشی کرے گی، شاخ نازک پہ جو آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا، وہ سٹرونگ ہے ہی نہیں. آپ کے ضمیر پہ قرآن نہیں اترتا. ضمیر پہ قرآن اتارو، اس کو سمجھو، اس کی ڈیپ چیزوں کو سمجھو، اسلام کا نظام سمجھو. اب بس کر دو، آپ ان چیزوں کو چھوڑ دو. یہ جو ہم نے اسلام کو مذہب بنایا ہوا، مذہب یہ تو کرنا ہے ہی ہے، یہ تو احسان ہی نہیں کسی کے سر پہ. نماز پڑھنا احسان نہیں کسی کے سر پہ، اچھا اخلاق پیش کرنا احسان نہیں کسی کے سر پہ، 6 آرٹیکلز آف فیتھ 5 پلرز آف اسلام پہ عمل کرنا کوئی احسان نہیں کسی کے سر پہ. اس کے علاوہ کیا کر رہے ہو؟ دنیا میں لوگ مسلمان مر رہے ہیں، برما میں لوگ بس مسلمان مر رہے ہیں، بچیاں مر رہی ہیں جو چیخیں لگاتی ہیں کہ صلاح الدین ایوبی نہیں آنا. اب کیا جو ہے، جو کیا نام ہے، جو تھے عمر فاروق رضی اللہ، انہوں نے نہیں آنا اب یروشلم فتح کرنے، یا کسی نے کوئی محمد ابن قاسم جیسا نوجوان کہ اب نہیں آئے گا یہ اس ہندوستان کے علاقے میں. یہ ہے ساری اصل میں بات کہ اس کے لیے کیا کیا جا رہا ہے. یہ اصل میں جس دن ہم سوچنا شروع ہو جائیں گے ہمیں پتا چلے گا. یہ نہ کیجئے کہ آپ ساری عمر جو ہے بیٹھے رہیں گے اس دنیا کے اندر. دنیا میں سب نے جانا ہے، سب نے، سب کا ٹکٹ نمبر لگا ہوا ہے، لیکن یاد رکھیے گا جب ٹکٹ آ جائے گا تو اس وقت اللہ کو کیا جواب دیں گے.